दिखा दे खुदाया मदीना कैसी बस्ती है जहाँ दिन रात तेरी रहमत बरसती है। इलाही तेरा करम है, शुक्र है, हम तेरे शुक्र के
ادا کرنے کے لیے ہماری زبانیں اس قابل نہیں ہیں جتنا تو نے ہم پر کرم فرمایا ہے، پھر کرم فرما دے۔ داتا صاحب کی بارگاہ میں ہم یہ دعائیں اور التجائیں پیش کریں، داتا لادے مول مدینے دی تیرا کرم ہو لگ، داتا لادے مول مدینے دی اللہ تعالیٰ اپنے محبوب بندوں کا صدقہ ہماری نسلوں کے لیے، ہمارے آپ ہر ماہ و سال کا مثال میں احباب اہل و عیال حرمین کے جلوے تجلیات اور حاضر نصیب آمین، الہ العالمین بدر والوں کی حاضری نصیب فرمائے، مصطفیٰ کریم کے غلاموں کی حاضری عطا فرمائے، آمین، الہ العالمین قطب مدینہ کا صدقہ، سید الشہداء کا صدقہ، سید زہرا پاک کا صدقہ، مصطفیٰ کریم کی اماں حلیمہ صالحہ کا صدقہ، سیدہ آمنہ کا صدقہ، الہ العالمین پیارے کریم آقا کے محبوب شہزادوں کا صدقہ، پیارے کریم آقا کی شہزادیوں کا صدقہ، میرے کریم آقا کے شہر طیبہ کا صدقہ، میرے کریم آقا کے جہاں قدم لگے ان قدموں کی برکتوں کا صدقہ، جتھے ماہی پب رکھتا اتھے رکدا سرودا بوٹا، الہ العالمین محبوب کے محبوب جلوہ گاہوں کا صدقہ، ہماری خطاؤں کو معاف فرما، دعاؤں کو قبول فرما، مدینہ پاک مکہ پاک کے راستے پھر سے کھول دے، الہ العالمین حرمین کی جلوے پھر سے عطا فرما، جنت میں الہ العالمین پھر جانا نصیب فرما، یہ پاگل ہیں اللہ انہیں شعور عطا فرما، جو ریاض الجنہ میں بھی جو ہے وہ سینیٹائزیشن کر رہے ہیں اللہ ان کو ہدایت عطا فرما، الہ العالمین محبوب کے شہر کی برکتیں عطا فرما، نصارہ حمود و یہود اہل طاغوت ان کی سازشوں کو نیست و ناکام فرما، کرونا کے نام پر دنیا میں جو فساد پھیلایا جا رہا بولا اس شر سے محفوظ فرما، ہر آنے والی مصیبت سے محفوظ فرما، پاکستان کے تمام اداروں کو مستحکم اور مضبوط فرما، افواج پاکستان کو جو ہمارے سرحدوں کی حفاظت کرنے کے لیے جانیں قربان کرتے ہیں مولا ان کی خیر فرما، خیر چاہنے والوں کی خیر فرما، الہ العالمین آج کے حادثے میں جو اپنی جانیں اللہ کریم کی بارگاہ میں جو ہیں وہ پہنچ چکے مولا ان کے ان رمضان کی برکت سے انہیں شہداء کا درجہ، شہادت کا درجہ، ان کے خاندانوں کو صبر جمیل عطا فرما، ان کے لواحقین کو صبر عطا فرما، ان صدموں کو برداشت کرنے کی توفیق عطا فرما، الہی ہر بلا سے، وبا سے، قحط سے، مرض سے، دکھ سے، درد سے محفوظ فرما، جو مانگا عطا فرما، جو نہیں مانگ سکے اپنے کرم سے عطا فرما، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، سارے دوستوں کا شکریہ، اللہ تبارک و تعالیٰ۔